شرارت کرتا تھا اب جو میں بڑا ہو گیا ہن بڑی شرارت کرتا ہوں جب میں چھوٹا بچہ تھا ہر چیز کے پیسے دیتا تھا اب جو میں بڑا ہو گیا ہر چیز کے پیسے لیتا ہوں आज मध्यरात्रि यानी रात 12 बजे के बाद 2018 चला जाएगा और 2019 आ जाएगा। हाँ।